الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون صدق الله مولانا العظيم برادران اسلام رمضان المبارک کا آج 12 دن اور سیرت نبوی علی صاحب الفتحیت و سلام کی یہ آپ کی 12 مجلس ہے. کل کی مجلس میں آپ مدینہ منورہ پہنچ چکے ہیں اور میں نے یہ سورہ انفال کی ابتدائی آیتیں آپ کو پڑھ کر سنائیں, جس سے اس طرف اشارہ مقصود ہے کہ آج کوشش کریں گے کہ غزوہ بدر تک پہنچ سکیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ کہاں تک پہنچاتا ہے. اس وقت کے اندر ہجرت کا باب مکمل ہوا. آپ نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کی موٹی موٹی باتیں سنی. ایک بات پھر ذہن میں آئی, دہراتا چلوں, یہ بات ضرور لوگوں کے ذہن میں آتی ہوگی کہ وہ پروردگار عالم جو قوم لوط کو ایک فرشتے کو بھیج کر کے ان کی پوری بستی کو پلٹ سکتا ہے, پوری کی پوری بستی سدوم آسمان کی طرف اٹھائی گئی اور اٹھا کر زمین پر پٹخ دی گئی, الٹی ہوگی بستی. فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارتا من سجیل. اس پروردگار عالم کے لیے کیا مشکل تھا کہ وہ مکہ کے کافروں کو مار دیتا اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں ہی قیام فرما رہتے. آخر اس کی کیا وجہ, اس کے پیچھے کیا حکمت, کیا قرآن نے اس کے لیے کچھ ارشاد فرمایا؟ پھر بدر کی, احد کی, خندق کی اور اس کے بعد تبوک کی ضرورت کیا پیش آئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں فرعون اٹھا تو پروردگار فرماتا فَآخَذْنَاهُمْ, ہم نے پکڑا ان سب کو, فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ, ہم نے اٹھا کر پھینک دیا سب کو سمندر میں. ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی کوڑا تھا اٹھایا اور پھینک دیا سمندر میں. وہ فرعون جو اپنے آپ کو انا ربکم الاعلا کہتا تھا, قوم عاد حضرت ہود علیہ السلام کے مقابلے میں آئی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر کیا ہوا, بس ایک لمحے کی بات تھی. لما جا امرنا, جب ہمارا حکم آ گیا, ہمارا فیصلہ آ گیا تو بس نجینا, ہم نے بچایا حضرت ہود علیہ السلام کو اور باقی ایمان والوں کو. اور باقی کا کیا ہوا فرمایا, بس وہی ہوا جو اللہ کرتا ہے نافرمانوں کے ساتھ. قوم ثمود حضرت صالح علیہ السلام کے مقابلے میں کھڑی ہوئی, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ, زمین میں ایک بھونچال آیا.
فاخذتهم صاعقہ، آسمان سے ایک چیخ آئی، پھر کیا ہوا؟ چند لمحوں میں سب کے سب ایسے ہو گئے، کعلم یغنو فیہا، گویا کہ وہ وہاں بسے ہی نہیں تھے، گویا کہ وہاں آبادی کبھی ہوئی نہیں تھی. قوم شعیب مدین والے، حضرت شعیب علیہ السلام کے بعد کیا ہوا؟ ایک بھونچال آیا زمین میں، سب کے سب زمین سے اوپر سے اٹھے اور نیچے چلے گئے اور ہمیشہ کے لیے سو گئے. قرآن نے پھر تبصرہ کیا کہ الم یغنو فیہا، ایسا تھا کہ جیسے وہ کبھی بسے ہی نہیں تھے وہاں پر. مڑ کر لوگوں نے دیکھا کہ کھنڈرات کے آثار اور نشانات بھی نظر نہیں آتے ہیں. تو پھر رحمت للعالمین اور تمام انبیاء کے سردار، تمام انبیاء سید الاولین والآخرین، وہ ذات گرامی جو فرماتے ہیں انا سید ولد آدم ولا فخرا، میں آدم کی ساری اولاد کا سردار ہوں، ولا فخرا، اور یہ اللہ نے عہدہ عطا فرمایا، اس میں کوئی فخر اور بڑائی کی بات نہیں. پھر اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو غرق کیوں نہیں کیا؟ مکہ کی زمین کو تاہ و بالا کیوں نہیں کیا؟ آسمان سے بجلی کیوں نہیں گری؟ ان کے اوپر کوئی آسمانی آفت کیوں نہیں آئی؟ زمین میں بھونچال اور زلزلہ کیوں نہیں آیا؟ وہ تو انشاءاللہ ہم آپ کو سورۃ توبہ کے اندر انشاءاللہ بتائیں گے. قاتلوہم یعذبہم اللہ بأیدیکم ویخزہم ویشفی صدور قوم مؤمنین ویذہب غیظ قلوبہم ویتوب اللہ علی من یشاء. وہ تبصرہ وہاں فرمایا. لیکن اس سے پہلے ایک اور عجیب بات، جو رب کائنات اپنے حبیب کو چند لمحوں میں مکہ المکرمہ سے مسجد اقصی پہنچا سکتا ہے، مسجد اقصی سے عرش معلی تک لے جا سکتا ہے، سارے آسمانوں کی سیر کرا سکتا ہے، اور ساری کائنات کا نظام وہیں کا وہیں جام رہتا ہے، اور آپ چند لمحوں میں واپس دولت قدہ پر بھی تشریف لے آتے ہیں، اس رب کائنات کے لیے کیا مشکل تھا کہ آپ کو اٹھا کر کے مکہ سے مدینہ پہنچا دیتا، بلکہ آپ کے سارے صحابہ کو پہنچا دیتا مدینہ؟ آج براق کیوں نہیں آئی؟ آج جبرائیل کیوں نہیں آئے؟ آج میکائیل کیوں نہیں آئے؟ آج پہاڑوں کی دوریاں کیوں نہیں سمٹی؟ اور یہ پہاڑ اسی طرح دور کیوں رہے؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑکی توڑ کر پیچھے سے کیوں نکلنا پڑا؟ اور یہاں سے پھر پاؤں مبارک کو زخمی کرتے ہوئے غار ثور کے اندر کیوں چھپنا پڑا؟ اور وہاں سے یہ اتنا لمبا سفر اور اس مشقت اور پریشانی کو برداشت کرتے ہوئے 500 کلومیٹر دور، اور جب وہ راستہ بدل کر کے گھوم گھوم کر کے گئے تو وہ 500 بھی نہ جانے 700 تک پہنچا ہوگا. اتنا لمبا سفر آپ کو کیوں کرایا گیا؟ یہ آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اس لیے لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، فرمایا ہم نے اپنے حبیب کو قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کے لیے نمونہ بنایا ہے. اگر آج آپ کو اٹھا کر مکہ سے مدینہ رکھ دیا جائے، کل کسی کے لیے مصیبتیں اور پریشانیاں آئیں تو وہ بھی اسی وحی کے انتظار میں بیٹھا رہے گا. اگر آج آپ کے لیے اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں کہ مکہ کوئی اٹھا کر کیوں نہ مدینہ میں رکھ دے، پوری کی پوری زمین کو مکان مکینوں سمیت وہاں پہنچ جائیں، رب کے لیے کوئی مشکل نہیں. لیکن رب کائنات جانتا ہے کہ پھر میرے حبیب آئندہ مصیبتیں سہنے والوں کے لیے نمونہ نہیں بن سکتے. قیامت تک آنے والے جتنے انسان دین کے لیے جتنی مصیبتیں اٹھائیں گے، جتنی پریشانیاں اٹھائیں گے، جتنی تکلیفیں اٹھائیں گے، فرمایا وہ سب کی سب ہم نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی، تاکہ آئندہ آنے والا کوئی مایوس نہ ہو، وہ یہ کہے کہ میں تو اپنے حبیب کی، اللہ کے محبوب کی سنت ادا کر رہا ہوں، اللہ کا احسان، اس کا کرم ہے کہ اس نے مجھے یہ توفیق عطا فرمائی. اگر کوئی بھوکوں مرے اس کو کھانے کے لیے نہ ہو، اگر کوئی ستو چبانے پر مجبور ہو، اگر کوئی صرف پانی پی کر اور کھجور کھا کر زندہ رہنے پر مجبور ہو، وہ احساس کم تری کا شکار نہ ہو، وہ کہے کہ میری قسمت بہت بلند ہے کہ مجھے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا کرنے کا موقع مل رہا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس طرح مشقتیں اٹھا کر کے نہ جاتے تو پھر قرآن کا وہ ارشاد وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ
والثمرات وبشر الصابرین. فرمایا سب کو سنا دیجئے جنت اتنی فری کی نہیں کہ تم کلمہ پڑھو اور جنت مل جائے. نہ نہ, اگر کوئی ایسا سوچ رہا ہے تو بڑا اپنے آپ کو بے وقوف سمجھ رہا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. ہم ضرور بالضرور آزمائیں گے, اور اگر کسی کی آزمائش نہ آئے تو اس کو اپنے ایمان کا محاسبہ کرنا چاہیے, وہ ہے بھی ایمان پر کہ نہیں ہے. ابھی مولانا فرما رہے تھے کہ جب کوئی نیا دین میں داخل ہوتا ہے تو وہ مصائب سے دو چار ہوتا ہے, اور میں قرآن کی ان آیتوں کی طرف دیکھ رہا تھا. قرآن تو کہتا ہے کہ جو بھی ایمان میں آئے گا وہ مصیبتوں سے دو چار ہوگا, اور اگر کوئی مصیبتوں سے دو چار نہیں تو اس کا مطلب وہ اپنے آپ کو تو اندر سمجھ رہا ہے مگر ابھی وہ اس ڈیوڑی سے باہر بیٹھا ہوا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, عربی جاننے والے جانتے ہیں, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, ضرور بِالضرور ہم آزمائیں گے تمہیں, بغیر آزمائش کے چھوڑیں گے نہیں. بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ. اور کتنے بھائی ہمارے کہتے ہیں کہ جب تک بے دین تھے مفتی صاحب مزے کی زندگی گزار رہے تھے, جب سے دین اختیار کیا مصیبتوں نے ہمارے اوپر تانے تن دیے, مصیبتوں نے ڈیرے ڈال دیے, مگر وہ بھول گئے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. کئی دن سے کچھ کھانا نہیں کھایا ہے. حضرت کعب ربعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہ پڑی, عرض کیا آقا کیا بات ہے, آپ کا چہرہ ایسا دیکھ رہا ہوں کہ جو مجھ سے برداشت نہیں کیا جا رہا ہے. فرمایا کہ کئی دن ہو گئے ہیں جس چیز کو انسان کھا کر کے زندہ رہتے ہیں ایسی کوئی چیز میرے پیٹ میں نہیں گئی ہے. اللہ کا کرم اس کا فضل وہ الگ بات ہے, مگر ایسی کوئی چیز نہیں گئی, ان سے برداشت نہیں ہوا. ایک یہودی کی مزدوری کی, اور بہت کٹھن مزدوری, یہودی کے ساتھ معاملہ طے کیا کہ بہت دور سے پانی بھر کر لاؤں گا, تیرے باغ کو پانی دوں گا, اور ایک بالٹی ڈھونے کے اوپر اس نے کہا کہ صرف ایک کھجور دوں گا. کتنی محنت اور مشقت سے وہ مزدوری کی, اور جب گود بھر گئی ان کی کھجوروں سے تو وہ کھجوریں لا کر کے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھی. آپ نے فرمایا ما تحمل علی هذا, تم بتاؤ کہ تمہیں کس بات نے اس پر مجبور کیا. انہوں نے کہا حبک وحب اللہ, اے اللہ کے حبیب صرف آپ کی محبت نے اور اللہ کی محبت نے. آپ نے فرمایا سوچ کر کے بتاؤ, یہ بڑی کٹھنائیوں کا راستہ ہے, کیا کہہ رہے ہو, کہاں لو لگا رہے ہو. اس نے پھر یہی جواب دیا کہ ہاں آپ کی محبت اور اللہ کی محبت نے. آپ نے تیسری مرتبہ ارشاد فرمایا پھر سوچ کر برتاؤ. انہوں نے فرمایا بالکل آپ کی محبت اور اللہ کی محبت نے یہ کرنے پر مجبور فرمایا. آپ نے فرمایا اگر مجھ سے محبت ہے اور اللہ سے محبت ہے تو پھر اس راستے میں کٹھنائیاں آئیں گی, اس راستے میں مصیبتیں آئیں گی, اس راستے میں پریشانیاں آئیں گی. الحق بھی کہو اور سولی بھی نہ پاؤ یہ نہیں ہو سکتا ہے, اس راستے میں مصیبتوں کے بھنڈار آئیں گے. اور آپ نے فرمایا پھر تیار رہو کہ مصیبتیں تمہاری طرف اس طرح آئیں جس طرح پہاڑ سے نیچے آواز کرتا ہوا گڑ گڑ کرتا ہوا پانی آتا ہے. اوہ, کئی مرتبہ ہم سوچتے ہیں کہ کیا ہوا, نمازیں پڑھی تو مصیبتیں آ گئیں, مصیبتوں کے دروازے ہی کھل گئے. جب تک بے نمازی تھے کوئی نہیں پوچھ رہا تھا. فرمایا جب تک بے نمازی تھے تو کوئی اس لیے نہیں پوچھ رہا تھا کہ کہا جا رہا تھا کہ چھوڑو ان کو وہیں حساب ہو جائے گا. اب نماز پڑھنے لگا تو اللہ کی طرف سے آزمائش ہونے لگی. دیکھیں پکے کتنے ہیں وہ کچے کتنے ہیں. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, فرمایا ڈٹ جانے والوں کو خوشخبری دو. جو ڈٹ جاتے ہیں سب کچھ لٹا لیتے ہیں اس راستے کے اندر, مگر اس تمام کے باوجود جب مال بھی لٹ جائے, اولاد بھی اٹھ جائے, رشتہ دار بھی اٹھ جائیں تو جواب کیا دیتے ہیں, قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. اے اللہ اگر سب چلے گئے تو کوئی پرواہ نہیں, انا للہ اس لیے کہ بے شک ہم بھی تو تیرے ہیں, وانا الی ربہم راجعون اور لوٹ کر بھی تو ہم نے تیری طرف ہی جانا ہے, اپنے رب ہی کی طرف جانا ہے. اگر آج یہ سب چلے گئے تو کیا پرواہ ہے, ان سب کے لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو مثال بننا ہے. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. فرمایا تم کیا کہتے ہو کہ تم کلمہ پڑھو اللہ کے دین کو اپناؤ اور پھر مصیبتیں نہ آئیں, کیسے ہو سکتا ہے.
وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم یقیناً تم سے پہلے لوگوں کو آزما چکے، اور کس لیے آزماتے ہیں؟ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، ہم یہ چاہتے ہیں کہ سچے جھوٹوں سے جدا ہو جائیں اور لوگوں کو پتا چل جائے کہ سچے مومن کون ہیں اور کچے مومن کون ہیں. اور جو سچے ہوتے ہیں جب مصیبتیں آتی ہیں تو وہ ان پر خوش ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اور کوئی مصیبت آئے، میری عافیت کے دشمن مجھے چین آ رہا ہے، کوئی اور زخم تازہ، کوئی اور ضرب کاری. اور جو کچے ہوتے ہیں، فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، فرمایا کچھ ایسے بھی فراڈی ہیں کہتے ہیں کہ ہم پکے ایمان والے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ، کہتے ہیں کہ ہم اللہ کو مان گئے، اللہ کے رسول کو مان گئے، اللہ کے دین کو مان گئے، اور پھر فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ، جب اللہ کے راستے میں مصیبتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، مصائب آتے ہیں، طوفان آتے ہیں، آلام آتے ہیں، اور آپ کہیے کہ طوفان چلتے ہیں، جھکڑ چلتے ہیں، تو پھر کیا کہتے ہیں؟ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، تو ان آزمائشوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا عذاب آ گیا. فرمایا اگر یہ عذاب ہے تو پھر انبیاء پر کیوں آیا تھا؟ انبیاء پر تو عذاب نہیں آتا ہے، پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ مصائب کیوں آئے؟ یہ تو اللہ کی رحمت اور اس کی طرف سے آزمائش اور درجات کے بلند ہونے کا ذریعہ ہے. مگر یہ وہ لوگ کہتے ہیں جو اس میدان کے مسافر نہیں ہوتے ہیں، جو اس راستے کے راہی نہیں ہوتے ہیں، ان کو کہا جاتا ہے ہٹ جاؤ، تمہارا کام نہیں ہے اس راستے کا، یہ راہ وفا ہے، یہاں اس طرح تھوڑا قدم رکھا جاتا ہے. میرے ایمانی بھائیوں، اس لیے آزمایا گیا، اس لیے مشقتوں سے دوچار کیا گیا، ورنہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا. اللہ اگر چاہتا تو مکہ کو اٹھا کر مدینہ رکھ دیتا، مدینہ کو اٹھا کر کے مکہ میں رکھ دیتا، کوئی مشکل نہیں تھا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی مساجد میں افضل ترین مساجد کی بنیاد رکھی، مسجد نبوی کی، جہاں آپ کی اونٹنی بیٹھ گئی تھی. آپ نے پوچھا یہ کس کی جگہ ہے؟ بتایا گیا دو یتیم بچوں کی ہے. آپ نے اس کی قیمت ادا فرمائی اور یہاں مسجد بنانا شروع فرمایا. سب سے پہلی یہ، اس سے پہلے قبا کی مسجد بن چکی، لیکن افضل ترین مسجد جس کو مسجد نبوی کہا جاتا ہے، جس میں ایک نماز کا ثواب 50,000 نمازوں کے برابر، آج یہ مسجد بن رہی ہے. مزدور کون ہیں؟ مستری کون ہیں؟ اللہ اکبر. صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم اینٹ اٹھاتے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم گارے کی طرف دوڑ پڑتے ہیں، اور ہم آپ سے گارا لیتے ہیں کہ ہم اٹھائیں گے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اینٹیں اٹھا لیتے ہیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم خود دوڑتے جا رہے ہیں. اور آپ کو بتایا جب کوئی کام کرتا ہے نا تو کچھ بولتا رہتا ہے، کچھ کہتا رہتا ہے، اس سے کام آسان ہو جاتا ہے، مگر بڑوں کی باتیں بھی بڑی ہوتی ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ بنانے لگے تو وہ رجز جس کو پڑھ کر کے کام، ذرا آپ سمجھتے بات نہیں سمجھتے، کبھی دیکھا نہیں مزدور لوگوں کو کیا کرتے رہتے ہیں؟ ایک بات کہتے ہیں، دوسرا پیچھے ساتھ میں دوسرا جوڑتا رہتا ہے. آپ کے علاقے سے میں واقف نہیں، ہمارے ہیں وہ ایک لکڑی کھینچتے ہیں سارے لوگ بول کے، لیکن بڑا اچھا ذکر کرتے ہیں. ایک آگے والے کہتے ہیں لا الہ، پیچھے والے کہتے ہیں الا اللہ الا اللہ، تو اس سے وہ کھینچتی رہتی ہے. ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ بنا رہے تھے تو کیا دعا کر رہے تھے؟ کیا رجز پڑھ رہے؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا تقبل منا. تقبل، اے اللہ کام کہاں ہے یہ کہ تجھے قبول ہو جائے؟ یہ کون سا بڑا کام ہے؟ تو اپنے کرم سے قبول فرما. تقبل لا اقبل، تو اپنے کرم سے قبول فرما. انک انت السمیع العلیم، اس لیے کہ ہم سے تو کچھ ہو نہیں سکا، مگر تو ہے ہی سننے والا اور تو ہے ہی جاننے والا، اس لیے تو اپنے کرم سے قبول فرما. دیکھیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے ہیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی بن رہی ہے، رجز پڑھ رہے ہیں. اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ. اے اللہ زندگی کیا یہ زندگی ہے؟ زندگی تو اصل آخرت کی زندگی ہے. فاغفر الانصار والمہاجرہ، اے اللہ تو انصار کی بھی مغفرت فرما اور مہاجرین کی بھی مغفرت فرما.
اور صحابہ جواب دیتے ہیں ھذا الحمال ليس حمال خیبر ھذا بر ربنا واطہر، یہ مزدور یہ خیبر کے یہودیوں کے مزدور نہیں ہیں، یہ ہمارے بزرگ و برتر رب کے مزدور ہیں۔ اپنے آپ کو کہتے ہیں آج ہم رب کے مزدور ہیں، اور پھر کبھی کبھی اگر تھک جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، لئن قعدنا والنبی یعمل، لئن قعدنا والنبی یعمل، اگر ہم بیٹھ گئے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کام کرتے رہیں، مزدوروں کے طرح طرح دوڑتے رہیں، تو پھر فقضا منا عمل المزلل، پھر تو ہم سے یہ بڑا خطا والا کام ہو جائے گا۔ دوڑ دوڑ کر کے مسجد بناتے ہیں، یہ مسجد تیار ہو گئی، کتنی بڑی مسجد تھی، مختلف لوگوں نے لمبائی چوڑائی بیان کی، لیکن قدرے بڑی مسجد تھی، مگر کیسی مسجد، اللہ اکبر، اس کا فرش مٹی کا، اوہو، میں ان مرمری سلوں سے بیزار ہوں، میرے لیے مٹی کا کوئی حرم اور بنا دو۔ اقبال نے کہا تھا نا، مٹی کا فرش ہے، آقا مدنی ایک مرتبہ سجدہ کر کے باہر تشریف لائے تو آپ کی پیشانی مبارک پر مٹی اس کی لگی ہوئی، کیچڑ کی وجہ سے جو بارش پڑ گئی تھی، اس کی دیواریں بھی مٹی کی، بیچ بیچ میں اس کے پتھر ڈالا گیا، اور پلر رکھے گئے بیچ میں کھجوروں کے، اور اوپر کھجوروں کے پتے رکھے گئے، اگر زور کی بارش پڑتی ہے تو اس کے اندر گر جاتی ہے، ہے تو مٹی کی لیکن کائنات کی۔ بیت اللہ کے بعد تمام مساجد سے افضل مسجد اقصی اور بیت الحرام کو چھوڑ کر تمام مساجد سے افضل۔ آپ اس سے فارغ ہوئے، اس کے بعد آپ نے مسجد نبوی کے آس پاس میں حجرے بنوائے، اور جب یہ حجرے بن گئے تو آپ کے گھر والے بھی مکہ المکرمہ سے آ گئے، اور کیا جگر گردہ تھا وہ، کہ جب مکہ سے یہ حضرات جا رہے تھے، سب کے اہل خانہ مکہ کے اندر، حضرت ابو بکر کے سب گھر والے مکہ میں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری بیٹیاں ابھی مکہ کے اندر تھیں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بیٹی نے جب ہجرت فرمائی، اس وقت میں وہ امید سے تھی، ان کے پیٹ میں بچہ تھا ایک ذلیل نے، اور اس کا نام بھی بڑا کمبخت آیا، اسود ابن اسود، کالو کا بیٹا، کالو، باہر سے بھی کالا اندر سے بھی کالا، اسی نے دھکا دیا تھا جس سے وہ اونٹ سے نیچے گری تھی، اور اسی سے ان کا حمل ساقط ہو گیا تھا، اور اسی درد کے اندر وہ دنیا سے چلی گئی۔ پھر کیا حالات تھے، کیا اللہ کے دین کے لیے قربانیاں تھیں، یہ ساری قربانیاں دے کر کے آپ مدینہ منورہ میں پہنچے ہیں، اور آج ایک نئی تہذیب کی تشکیل دینا ہے، ایک نیا معاشرہ وجود میں لانا ہے۔ کیسا معاشرہ، جس میں انسانوں کو اکٹھا کیا جائے گا، مختلف قبائل کو اکٹھا کیا جائے گا۔ آج تک لوگوں نے بہت سنا تھا، اور ہم تو آج بھی سنتے ہیں، ریاستی اور غیر ریاستی، ملکی اور غیر ملکی، علاقائی اور غیر علاقائی، سنتے نہیں سنتے ہیں، لیکن کیا روح تھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پھونک دی تھی صحابہ کے اندر، قرآن نے اس کی ترجمانی کی، یحبون من ہاجر الیہم ولا یجدون فی صدورہم حاجۃ مما اوتوا ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ۔ فرمایا حکم یہ دیا گیا کہ جو جو ایمان قبول کرے گا اس کا ایمان تب بہت مر ہوگا جب وہ مدینہ میں آئے، اور مدینہ کا حال کیا ہے کہ جب صحابہ مکہ سے نکلے ہیں تو مکہ والوں نے مدینہ کا ناطقہ بند کر رکھا ہے، دائیں بائیں سے ان کی تجارت بند ہو گئی ہے، راستے بند ہو گئے ہیں، گویا آمدنی کے ذرائع نہیں، لیکن اس کے باوجود مدینہ والوں کا دل کیسا ہے، اللہ کے حبیب نے فرمایا الغنا غنا القلب، مالداری تو دل کی مالداری ہوتی ہے، یحبون من ہاجر الیہم، جو ان کی طرف ہجرت کر کے آتا ہے اس سے محبت کرتے ہیں، ولا یجدون فی صدورہم حاجۃ مما اوتوا ویؤثرون علی انفسہم، اور مہاجرین کو ان کے مال میں سے جو جو دیا جاتا ہے اس کی اپنے دل میں کوئی ضرورت نہیں محسوس کرتے، بلکہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ کے حبیب نے ہمارے مال میں سے کچھ قبول فرمایا اور ہمارے بھائی مہاجرین کو عطا فرما دیا۔ ویوسرون علی انفسہم، اور اپنی ذات کے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، ولو کان بہم خصاصہ، اگرچہ ان کو اس کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے مگر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارہ کروایا، اور کبھی قرآن پاک پڑھیے گا گم ہو جائیے اس میں، قرآن پاک کہتا ہے جب آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا گیا، جب آدم علیہ السلام کے بنانے کا منصوبہ بنا تو فرشتوں سے پروردگار نے فرمایا
کہ میں ایک مخلوق پیدا کرنے جا رہا ہوں جو میری خلیفہ بنے گی، اور فرشتے جان چکے ہیں کہ وہ مخلوق ان چیزوں سے تیار ہوگی، تو فرشتے اس پر تبصرہ کرتے ہیں، نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، اے پروردگار تیری تسبیح کرنے کے لیے تو ہم ہی کافی ہیں، یہ کس مخلوق کو تو پیدا کر رہا ہے؟ یسفی قدما، یہ تو خون ریزی کریں گے، آپس میں خون بہائیں گے، اپنے بھائیوں کا گلا کاٹیں گے۔ آج وہ فرشتے دیکھتے ہوں گے کہ کیا پروردگار نے کیا سچ فرمایا تھا، انی اعلم ما لا تعلمون، میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ ان کے اندر وہ آپس میں جنگ و جدل کے تمام خصائص موجود ہوں گے، لیکن اس تمام کے باوجود یہ جنگ و جدل نہیں کریں گے، بلکہ ایک دوسرے کے اوپر جان قربان کریں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار سے فرمایا، مدینہ کے صحابہ سے، کہ دیکھو یہ تمہارے مہاجر بھائی ہیں، یہ مال و دولت والے تھے مکہ کے اندر، لیکن سب کچھ ان کا مکہ میں رہ گیا، اور مکہ کے لوگوں نے ان کی جائیدادوں پر قبضہ کر لیا، اب تم ان کو بھائی بنا لو اپنا۔ مہاجرین نے فرمایا، بھائی کیوں، آپ ہماری جائیداد کا ان کو مالک بنا دیں اور ہم ان کے ماتحت ہو کر کے رہیں۔ آپ نے فرمایا، نہیں، ایک ایک انصاری ایک ایک مہاجری کو بھائی بنا لیں، آدھی جائیداد انصاری کی، آدھی جائیداد مہاجری کی۔ کوئی کر سکتا ہے ایسا؟ دنیا ایسا تصور کر سکتی ہے؟ دنیا ایسا سوچ سکتی ہے؟ کبھی قیامت تک ایسا دوبارہ یہ نقشہ سورج اور چاند دیکھیں گے، دوبارہ یہ نقشہ آسمان دیکھے گا؟ نہیں دیکھ سکتا ہے۔ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت سعد ابن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی بنایا گیا۔ حضرت سعد نے فرمایا کہ آپ کو معلوم ہے میرے پاس باغات ہیں، آئیے ہم اپنی جائیداد تقسیم کرتے ہیں، آدھا باغ میرا آدھا باغ آپ کا، آپ کو پتا میرے پاس مکان ہے، آدھا مکان میرا آدھا مکان آپ کا۔ اور اس سے بڑھ کر آگے ایک عجیب بات کہہ ڈالی جس کو انسان کبھی سوچ نہیں سکتا، تصور میں نہیں لا سکتا۔ انہوں نے فرمایا کہ آپ کو معلوم ہے میری دو بیویاں ہیں، میں ایک بیوی کو طلاق دے دیتا ہوں، جب عدت گزر جائے تو اس سے آپ نکاح کر لیں، اس لیے کہ آپ میرے بھائی ہیں، یہاں آپ کو اور کون رشتہ دے گا، یہاں آپ کے لیے کہاں کوئی رشتہ داری کے لیے تیار ہوگا۔ ہائے ہائے، ان کی یہ قربانیاں، لیکن مہاجرین کی کیا قربانی تھی؟ اور یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعلیم تھی، آپ فرماتے تھے المسلم کل جسد الواحد، ایمان والے ایک جسم کی طرح ہوتے ہیں، اذا اشتکا بعضه اشتکا کلہ، جب کسی کی جسم کی طرح ہے، جب جسم میں سے آنکھ کو چوٹ لگتی ہے پورے جسم کو محسوس ہوتا ہے، جب پاؤں میں زخم آتا ہے آنکھ روتی ہے۔ اگر ایک ایمان والے کو بھی کوئی دکھ ہوا اور دوسرے کو اس کا دکھ محسوس نہ ہوا، اس کا مطلب اب وہ جسم کا حصہ نہیں رہا۔ آپ نے فرمایا المسلم کل بنیان، مسلمان ایک دیوار کی طرح ہیں، اور اس کے ایک ایک فرد یہاں کی ایک ایک اینٹ ہے، اگر ایک اینٹ ہلائی جائے گی پوری دیوار ہل جائے گی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ارشاد، فرمایا تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ پیٹ بھر کر کے کھا جائے اور اس کا پڑوسی بھوکا سو جائے، اگر ایسا ہو گیا تو وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ ایک طرف یہ تعلیم تھی، اس نے تو انصار کو تیار کر دیا کہ انہوں نے سب کچھ اپنا قربان کیا، دوسری طرف آپ کی یہ تعلیم تھی کہ فرمایا اللہ کو طاقتور مومن زیادہ پسند ہے کمزور مومن سے، اور اللہ اپنے بندے سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے جب وہ اپنی محنت سے کماتا ہے۔ وہ نہیں یاد ہے، ایک دیہاتی آپ سے ملنے کے لیے آیا اور آپ نے فرمایا ناولنی یدک، اپنے ہاتھ تو آگے بڑھاؤ، اس نے ہاتھ پیچھے کر لیے کہ میں ایک مزدور آدمی ہوں، میرے ہاتھ گندے ہیں، کام کر کر کے اس میں گٹے پڑے ہوئے ہیں، میں آپ کے مبارک ہاتھوں سے ملاؤں مجھے ہمت نہیں ہوتی۔ آپ نے فرمایا لا ناولنی یدک انا اقبل یدیک، ذرا آگے لاؤ اپنے ہاتھ کو، مسافہ نہیں کرنا چاہتا ہوں، تمہارے ہاتھوں کو چومنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ تمہیں جو محنت سے کماتے ہو اور اس کی وجہ سے تمہیں کھڈے پڑ گئے ہیں، یہ ہاتھ تو اللہ کے ہاں مجاہدین کے ہاتھ کی طرح پسند ہیں۔ یہ جو دونوں طرح کی تعلیم تھی، اس تعلیم نے سعد ابن زرارہ کو تو اس کام کے لیے تیار کیا، عبد الرحمن ابن عوف کو اس کام کے لیے تیار کیا۔ انہوں نے فرمایا آپ کا باغ آپ کو مبارک، آپ کا گھر آپ کو مبارک، مجھے تو کوئی جھونپڑا بنا دیجئے، اور آپ کے بچے آپ کی بیوی آپ کو مبارک، مجھے ذرا بازار کا راستہ بتا دو، ہم لوگوں کو تو یہ کاشتکاری کرنی نہیں آتی، ہم تجارت کرنا جانتے ہیں، ذرا بازار کا راستہ بتاؤ۔ اور پھر کیا تھا، سبحان اللہ، چند سالوں کے بعد مہاجرین بھی اپنے قدموں پر کھڑے ہو گئے، انصار بھی اپنے قدموں پر کھڑے ہو گئے۔ ادھر تو یہ مدینہ میں ہو رہا ہے، ہاں ایک بات تو میں بھول گیا، مدینہ کے اندر مختلف قسم کے قبائل رہتے ہیں، کچھ کو اللہ نے ایمان نصیب فرمایا ہے مگر کچھ ابھی ایمان سے باہر ہیں۔ ان میں سے ہی ایک شخص عبداللہ ابن ابی منافق ہے،
وہ شخص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے کچھ دن پہلے ایک معاہدے کے تحت مدینہ کا بادشاہ بنایا جانے والا تھا. اوس اور خزرج کے درمیان ایک عرصہ دراز سے لڑائی چل رہی تھی. بعد نے کہا 120 سال گزر گئے تھے لڑتے ہوئے ان کو آپس میں اور لڑ بھڑ کر کے ختم ہو چکے تھے, مگر آخر یہ تنگ آئے اور انہوں نے کہا کہ آؤ کوئی صلح کرتے ہیں. اس صلح کے تحت معاہدہ ہونے والا تھا کہ عبداللہ ابن ابی کو مدینہ کا بادشاہ بنایا جائے. اس نے جب دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سورج طلوع ہو چکا ہے اور اس کو لگا کہ اب تو میرا چراغ ٹمٹما رہا ہے, اب اس کی روشنی تو کسی کو نظر نہیں آئے گی, اب کون مجھے بادشاہ بنائے گا, تو اس کے اندر ہی حسد اور کینے کی آگ لگ گئی اور بس اس نے پھر وہ کام کیے جو تاریخ انسانیت میں شاید انسانوں سے متوقع نہ ہوں. کوئی موقع نہیں چھوڑا ایمان والوں کو تکلیف پہنچانے کا. شروع میں تو ایمان نہیں لایا, کچھ عرصے کے بعد اس نے ظاہری طور پر ایمان کا اعلان کیا مگر اندر سے منافق رہا, اور پھر وہ سارے کام کیے اللہ اکبر جو انسان سوچ کر کے سن کر کے شرما جاتا ہے. انسان کی نگاہیں شرم سے پانی پانی ہو جاتی ہیں, کیا کر رہا ہے شخص. وہ سب کچھ اس نے کیا. ایک طرف تو یہ تھا اس سے بھی نمٹنا ہے, دوسری طرف یہودی ہیں جو یہاں کے ساہوکار ہیں اور جنہوں نے سود کا کاروبار کر کے مدینہ نہیں مدینہ کے دور دراز تمام علاقوں کے لوگوں کو دبایا ہوا ہے. اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, ان کو یقین کے ساتھ معلوم ہو گیا کہ یہ آخری پیغمبر ہیں. حی ابن اختب ان کا سردار جس کی بیٹی بعد میں ایمان لائیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہنچی, وہ فرماتی ہیں کہ جب آپ سب سے پہلے دن تشریف لائے میرا باپ بھی گیا, میرا چاچا بھی گیا آپ سے ملاقات کرنے کے لیے, اور واپس لوٹے تو تبصرہ کرنے لگے کہ ہم نے کیا دیکھا. تو چاچے نے پوچھا یہ کون آدمی ہے, اس نے کہا وہی جس کا کتابوں میں آتا ہے. تو میرے چاچے نے پھر پوچھا باپ سے کہ تیرا کیا ارادہ ہے, اس نے کہا تیرا کیا ارادہ ہے, تو یہ چاہتا ہے کہ پھر تجارت ٹھپ ہو جائے, سود کا کاروبار بند ہو جائے, میرے ٹونے ٹوٹکے بھی بند ہو جائیں, میرے ہدیے تحفے بھی بند ہو جائیں اور میں فقیر بن کر رہوں. اس نے کہا نہ قسم بخدا جب تک میری زندگی ہے ڈٹ کر اس کا مقابلہ کروں گا, یہاں تک کہ ان کو مدینہ سے نکال کر رہوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی معاہدہ فرمایا, لیکن تاریخ کے دو رخ سامنے رکھیے گا, ایک طرف حی ابن اختب ہے, دوسری طرف عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, یہودیوں کے عالم ہیں, زبردست عالم. جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی مرتبہ تشریف لے گئے ہیں, بعد نے کہا مدینہ, لیکن صحیح یہ ہے کہ قبا میں ہی جب آپ تشریف فرما ہوئے ہیں وہیں پہنچے ہیں عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور آپ کو دیکھا اور وہ کہتے ہیں جو الفاظ میں نے سب سے پہلے آپ کی زبانی سنے وہ الفاظ یہ تھے ایوہ الناس, آپ فرما رہے تھے اے لوگوں افش السلام, سلام کو پھیلاؤ, جانو تو تب بھی سلام کرو اور اگر نہ پہچانتے ہو تب بھی سلام کرو, اور فرما رہے تھے اطعم الطعام, اور کھانا کھلاتے جاؤ, غریبوں کو کھلاؤ, مسکینوں کو کھلاؤ, محتاجوں کو کھلاؤ, اور فرما رہے تھے وصل الارحام, اور رشتہ داریوں کو جوڑ کر کے رکھو, اور چوتھا جملہ تھا وصلو, اور تم نماز پڑھو والناس فی نیام, یہاں تک اس وقت میں جبکہ لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں, تہجد کے وقت میں نماز پڑھو. وہ فرماتے ہیں کہ آپ کا چہرہ جو میں نے دیکھا تو میرے دل نے گواہی دی لیس ہذا الوجہ وجہ کاذب, یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا ہے. اور اسی مجلس میں اللہ نے ان کو ایمان نصیب فرما دیا, اور جب وہ ایمان لائے تو انہوں نے کہا اے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہودی بڑے مکار ہیں, اگر ان کو پتا چل گیا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں پھر میرے اوپر نہ جانے کیا کیا تہمتیں لگائیں گے, آپ ذرا کچھ یہودی سرداروں کو بلائیں اور میرے بارے میں پہلے گفتگو کریں, اس کے بعد میرے ایمان کا ان کو پتا چلے. آپ نے کچھ یہودی سرداروں کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ عبداللہ ابن سلام کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے, انہوں نے کہا کہ ہمارا بہت بڑا عالم اور بہت بڑے عالم کا بیٹا, ہمارا بہت کریم انسان, بہت شریف النفس انسان اور شریف النفس کا بیٹا, اس سے اچھا انسان تو مدینہ منورہ کی زمین میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ یہ گواہی دے کہ میں اللہ کا رسول ہوں تو تم سچ مان لوگے, تو انہوں نے کہا کہ ایسی گواہی وہ دے سکتا ہے ہمیں لگتا نہیں ہے, اور اگر ایسی گواہی دے گا تو پھر ہم اس پر غور کریں گے. حضرت عبداللہ ابن سلام پیچھے چھپے ہوئے تھے, اچانک سامنے آئے اور فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہودیت کس کا نام ہے؟ قرآن کہتا ہے یقتلون النبیین بغیر الحق, ان کو کہتے ہیں یہودی جنہوں نے نبیوں کو ناحق قتل کیا. کن کو کہتے ہیں یہودی؟ یحرفون الکلم عن مواضعه, وہ جو اللہ کے کلام کو بدل ڈالتے ہیں,
تورات کو بدل ڈالتے ہیں، جو اللہ کی کتاب میں تحریف کرتے ہیں، یکتبون بایدیہم ویقولون ھذا من عند اللہ، اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ یہ اللہ نے نازل کیا ہے. وہ یہودی عبداللہ ابن السلام کے اسلام لانے سے کہاں متاثر ہوتے، انہوں نے کہا ہو ہم سے غلطی ہوئی، اس سے بدبخت، اس سے کمینہ آدمی تو آج تک مدینہ میں کبھی پیدا ہی نہیں ہوا. نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب کچھ کر رہے تھے، ادھر مکہ والے بھی خاموش نہیں بیٹھے ہوئے تھے، مکہ والوں کو بھی مروڑے پڑ رہے تھے کہ مسلمان تو چلے گئے، ان کو ہم چین سے بیٹھنے دیں. ہائے ہائے، حفیظ جلندری نے بڑے تڑپ کر کہا تھا، اوہو زمانہ یوں ہی اپنے محسنوں سے جنگ کرتا ہے، زمانہ یوں ہی اپنے محسنوں سے جنگ کرتا ہے، یہ اس کو پیامیں سلا دیتے ہیں مگر وہ ان سے جنگ کرتا ہے. پلٹ پر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کر آگے، جائیداد صحابہ چھوڑ کر آگے، مکانات مکہ والوں کے لیے چھوڑ کر آگے، مگر مکہ والوں نے مدینہ میں بھی ان کو چین سے نہیں بیٹھنے دیا. ایک خط لکھا سب سے پہلے عبداللہ ابن ابی منافق کو، تب تک وہ ایمان نہیں لایا تھا، اس کو کہا کہ تم نے ہمارے بھگوڑوں کو پناہ دی ہے، یا تو تم ان کو مار مار کر کے وہاں سے نکالو، ورنہ تم اس کا انتظار کرو کہ ہم سب پورے عرب کو تمہارے خلاف اٹھائیں گے اور یک بارگی تم پر حملہ کریں گے اور مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. اور تاریخ میں ہے کہ عبداللہ ابن ابی منافق نے اپنے لوگوں کو تیار بھی کیا، حملہ بھی کرنا چاہتے تھے مسلمانوں پر، لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں، تمہیں اتنی عقل بھی نہیں ہے کہ قریش کی ایک دھمکی کے اوپر تم اپنے ہی بیٹوں، اپنے ہی بھائیوں اور اپنے ہی رشتہ داروں کا قتل کرنے کے لیے تیار ہو گئے. عبداللہ ابن ابی تو کھڑا رہا، لیکن باقی لوگ اس کلمہ کو سن کر کے تتر بتر ہو گئے اور یہ حملہ ناکام ہو گیا. اس پر انہوں نے بس نہیں کی، انہوں نے تمام عرب کو برگلایا. چونکہ وہ مکہ میں رہتے تھے، اپنے آپ کو یہ سمجھتے تھے کہ ہم دھرم کے پیشوا ہیں، گرو گھنٹال ہیں، ہماری بات مانی جاتی ہے. انہوں نے پورے عرب کے اندر ڈھنڈورا پیٹا کہ تمہارے دھرم کے، تمہارے دین کے کچھ دشمن لوگ ہیں، وہ یہاں سے بھاگ کر مدینہ چلے گئے ہیں، لہذا تم ان کا ناطقہ بند کرو، چاروں طرف سے ان کا مقاطعہ کرو تاکہ ان کو کہیں سے رسد نہ آ سکے، ان کو کہیں سے غلہ نہ آ سکے. اور اتنا ہی نہیں بلکہ مدینہ منورہ پر اپنے کچھ لوگوں کو بھیجا کہ تم چھیڑ چھاڑ کرو اور اندازہ لگاؤ کہ مسلمان کتنے پانی میں ہیں، اگر کچھ کمزور لگتے ہیں تو پھر ان کے اوپر حملہ کر دیا جائے. کرز ابن حارب، اسی نے تو حملہ کیا، کچھ لوگوں کو لے کر کے آیا اور مدینہ منورہ سے مسلمانوں کے کچھ اونٹ لے کر کے بھاگا، اور تو کچھ کر نہیں سکا. لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کے مقابلے میں خاموش نہیں بیٹھے ہوئے تھے، آپ بھی مسلسل چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں روانہ فرما کر کے حالات کا جائزہ لے رہے تھے. ابھی یہ حالات کا جائزہ ہو ہی رہا تھا لیکن مکہ والوں نے انتہا کر دی تو قرآن کریم نازل ہوا. اب چونکہ وقت ہو چکا، بس آیت پڑھتا ہوں، ترجمہ کرتا ہوں. پہلی آیت ہے یہ، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر. اوہو، آج اللہ اجازت دے رہا ہے، اذن للذین یقاتلون، آج اللہ اجازت دے رہا ہے ایمان والوں کو کہ وہ ظالموں کے دانت توڑیں. بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا، اس لیے کہ ان پر بہت زیادہ ظلم کیا جا چکا ہے ان کو، صرف اس وجہ سے. بِأَنَّهُمْ يَقُولُونَ رَبُّنَ اللَّهُ، اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے، ان کو ان کے گھروں سے نکالا جا چکا ہے. اب اللہ ان کو بھی اجازت دیتا ہے کہ تم مظلوم ہو مگر اب ظالموں کے دانت توڑ دو. بظاہر یہ جملہ بڑا عجیب سا لگ رہا تھا کہ مظلوم جو مکہ میں 13 سال پٹتا رہا اور مکہ میں سب کچھ چھوڑ کر کے بھاگ کے مدینہ آیا، تو پھر اس کو کہا جا رہا ہے کہ اب ظالم کے دانت توڑ. اسی کا جواب اس آیت کے آخری جملے میں دیا، وَإِنَّا عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ، اور ہم ان کی مدد کرنے کی پوری طاقت رکھتے ہیں. مطلب کیا تھا؟ فرمایا تم نے اٹھنا ہے، باقی سارے کا سارا کام اللہ کی قدرت سے انجام پائے گا. پھر کیا ہوا؟ غزوہ بدر کس طرح پیش آیا اور کیوں یہ غزوہ ہوا؟ اس کے باوجود کہ آپ رحمت للعالمین ہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس کیوں نکلے؟ اور آپ نے پھر یہ دعا، اللہم اے اللہ، اگر آج تو نے اس جماعت کی مدد نہ فرمائی اور اس کو نہ بچایا تو لن تعبد ابدا الى یوم القیامہ، پھر قیامت تک تیری کوئی عبادت کرنے والا نہیں ہوگا. یہ کیوں ارشاد فرمایا؟ انشاءاللہ یہ کل